औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इब्तिदा करता हूँ सुप्रीम कोर्ट का जो बयान है इंडिया में बाबरी मस्जिद जो शहीद किए वो लोग, उसके बाद 25 साल से वो वहाँ राम की मंदिर बना नहीं पा रहे। सुब्रमण्यम स्वामी जो हिंदू एंकटी है वो बोलता कि इनको अलग जगह मस्जिद की दे दो और मंदिर को हमको बनाने का मौका दो। ऑलरेडी वो लोग वहाँ तामीर शुरू कर दिए, उसके बावजूद फिर मुसलमानों से डर क्यों रहे हैं? सवाल ये उठता, क्या वाकई राम हिफाजत नहीं कर सका अपने घर की जो पैदा हुआ जगह की? क्या राम 7 बार जन्म नहीं ले सकता है अकॉर्डिंग टू स्कॉलर्स, नॉट गीता और वेदास? क्योंकि पुनर्जन्म के माने हैं इनकारनेशन, हियर आफ्टर लाइफ है वो इनकारनेशन, इसके बाद मरने के बाद पैदा होगा इनका इंसान। मगर वो समझ ले दुनिया में 7 बार आएगा। इस हिसाब से राम क्यों नहीं आ रहा 7 बार? क्यों ये मसला हल नहीं करा मुसलमानों के लिए? अगर वो वाकई हिंदुओं का खुदा है तो मुसलमान क्यों उसकी बुत परस्ती नहीं करना चाह रहे? देखो, अल्लाह का घर हिफाजत करा कि नहीं कर रहा मक्का? अल्लाह कह रहा है ये आदम की औलाद का पहला घर है और आदम की औलाद यहाँ इबादत करेगी, और उसने सबको बार कोड दे दिया, चाहे तुम हिंदू बन जाओ, क्रिश्चियन या मुसलमान रहो, कुछ भी रहो, बार कोड के हिसाब से जजमेंट लेगा। तो अल्लाह हिफाजत कर रहा कि नहीं कर रहा अल्लाह का घर? फिर राम का अगर से वाकई पैदाइश का है तो उन्हें क्यों नहीं हिफाजत कर रहा? और क्यों नहीं आके बता रहा कि ये मेरी जागीर है? दूसरी बात ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने के अंदर जब यहूदी आए आपके जिस्म मुबारक को ले जाने के लिए, एक ख्वाब में बादशाह ने देखा और वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जगह यहूदी 2 सुरंग करके आपकी जिस्म मुबारक को ले जाने की बॉडी ले जाने के लिए आए थे, तो पकड़ लिया और उसको पनिशमेंट दिए। और अल्लाह हिफाजत किया कि नहीं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की? निशानी देखो ना। अच्छा, इस वास्ते मैं कह रहा हूँ हिंदू तुम डार्क यानी अंधेरे का रिलीजन है, अंधेरे में चले जाओगे और फिर तुम्हारे को अल्लाह निशानी भी बता रहा कि देखो मैं इंसान को, काफिर को जलाता हूँ, तुमको दुनिया में जला के आंखों से दिखा रहा, मगर तुमको बात नहीं समझ में आ रही। और फिर क्रिश्चियनों को अल्लाह ताला यहाँ अमेरिका के अंदर 9/11 के बाद से ईसा अलैहिस्सलाम सेवर है बोले बचा नहीं सके, आ नहीं सके, और फिर कल लंदन के अंदर 5 इंसान मर गए और 40 लोग ज़ख्मी हो गए, घायल हो गए, और वहाँ भी आके नहीं बचा सके। ये सिलसिला 9/11 के बाद से बढ़ गया। 20 साल से मुसलमान क्रिश्चियनों को मार रहा, ईसा अलैहिस्सलाम सेवर है बोला, नहीं बचा रहे, नहीं समझ में आएगा। ये भी रिलीजन डार्क में का है, अंधेरे का है, अंधेरे में चले जाएगा। हिंदुज़म अंधेरे का है, अंधेरे में चले जाएगा। रोशनी वाला इस्लाम है। इस वास्ते तुमको 99 एट्रीब्यूट जो सिफत है अल्लाह की, सिफतें हैं 99, वो मुस्लिम भी पढ़ना चाहिए, जू और क्रिश्चियन हिंदू भी पढ़ना चाहिए, और मानों के साथ समझना चाहिए। फिर 4 खुल के अंदर अल्लाह ताला ने पूरा खुलासा रख दिया। इस्लाम जीता जागता हयात उसकी है और उसको जो है और फिरोग मिल रहा और वो फैल रहा और रोशनी दे रहा चारों तरफ, और लोग इस्लाम में दाखिल हो रहे। 4 खुल मुसलमान भी समझे, क्योंकि मुसलमान को मार दे रहा आज सीरिया, इराक़ या अफ़गानिस्तान में, तो मुसलमान समझे 4 खुल को और 99 सिफात को। फिर क्रिश्चियन और हिंदू भी ख़ास कर ये समझो, वरना तुम दुनिया में समझ नहीं पाओगे इस्लाम को और दुनिया से चले जाओगे। मैं एक डेविड हुड नाम का जाकिर नायक को क्रिटिसाइज़ किया पोर्क के ताल्लुक से। इस वास्ते मैं जाकिर नायक को कहता हूँ वो किताब ईसा अलैहिस्सलाम मत नहीं दिए, साफ कह दो। और वो किताब के अंदर 40 लोग जो लिखे, हर 5 बुक एक आदमी ने लिख के दिया। 65 बुक्स है वो 40 लोगों के। उसमें एक कहता है कि जी पोर्क यानी खंजीर बदजानवर खाना हराम है। 2 आथर उसमें बोलते हैं। तीसरे आथर का डेविड बताता
کہ یہ آتھر بتا رہا، گاڈ بول رہا کہ جی سارے جانور کھاؤ. اب سوچو ڈیوڈ ہڈ غلط نہیں ہے یا ذاکر نائک غلط نہیں ہے، کیونکہ یہ انسانوں نے لکھ کے دیا، اس واسطے یہ اللہ تعالیٰ ایکسیپٹ نہیں کرے گا بائبل کو. اب یہ جو جانور تمام کھاؤ بولا، آل اینیملز بول کے وہ بتا رہا ڈیوڈ ہڈ، جبکہ اس کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ آدمی شیر کو نہیں کھاتا، ہاتھی کو نہیں کھاتا، اور پہاڑوں پہ جو برفوں کے علاقے میں رہتے ہیں بیر اس کو نہیں کھاتا. اس طرح سے بے شمار ہے جانور جو آدمی نہیں کھاتا. اب یہ بد جانور جو کھاؤ بول کے انہیں ڈیوڈ ہڈ فورس کرنا چاہ رہا کرسچنوں کو، اور ان کو یہ نہیں معلوم کہ ایک جانور کھائے گا تو پیشنس نہیں رہے گا. انسان اپنے ہم یعنی سیم خون کے ساتھ بستر کرے گا. اس کے اندر شیطان سے بھی زیادہ غلط حیوانیت ہوتی ہے بد جانور میں. اس واسطے دور رہنے کے لیے اللہ نے قرآن میں بھی کہا، اور یہ بائبل انسانوں نے دی، اور ذاکر نائک یہ نہیں بتا سکتے، اور ڈیوڈ ہڈ یہ نہیں سمجھ سکتا کہ ایک آدمی پورے جانور کھاؤ بول کے بول رہا وہ بائبل لکھ کے دینے والا. عیسیٰ علیہ السلام نے دیا نہیں سمجھ سکتا. نہ عیسیٰ علیہ السلام تھے موجود بائبل کے وقت، ہر بار بتا رہا ہوں، نہ جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کو یہ ان کے جو حواریہ ہیں بول کے جو بول رہے ہیں انہوں نے دیکھا. یہ تمام جس طرح سے ہندو من گھڑت کہانی بنا لیا ہندوازم کی. رام آیا تھا، ایودھیا میں پیدا ہوا، اپنی جگہ حفاظت نہیں کر سکا، 25 سال سے وہ جو ہے تعمیر میں لگا ہوا ہے اس کو مندر بنانے کے لیے، اور مسلمانوں سے پرمیشن لینا چاہ رہا. ڈر کیوں رہا ہے یہ نہیں سمجھ میں آ رہا. اس طرح کرسچنوں کو نہیں سمجھ میں آ رہا. عیسیٰ علیہ السلام کرسچینٹی نہیں دیے، چرچ نہیں دیے، ٹیمپل نہیں دیے، سینگاگ، یہاں تک کہ کنگڈم بول کے جو بولتے وہ لوگ مقدس مقام وہ بھی نہیں دیے. یہ بھی نہیں سمجھ میں آ رہا ان کو. دیکھو یہوہ، الوہیم اور جو ہے یہوہ، یہ 3 ناموں کے معنی نہیں ہیں. سب سے پہلی بات ان کے پاس. پھر یہ جو گاڈ انسین الون ان ایٹرنل جو سمجھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنا اسم اعظم یعنی کراؤن والا نام اللہ دیا مسلمانوں کو کلیئر سمجھنے کے لیے عربی میں. اللہ یہوہ، یہوہ الوہیم والوں کے وقت میں جو اور کرسچن یو ٹرن کر لیے. اس واسطے اللہ قرآن دے کے مسلمانوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین پوری دنیا میں چمکا، ابھر گیا. اور اس مسلمانوں میں نہیں سمجھ میں آ رہا 4 خل کیا ہے. مسلمانوں کو 99 صفات اللہ کے نہیں سمجھ میں آ رہے ناموں کے. مسلمان کو مار رہا یہ نہیں سمجھ میں آ رہا. قیامت کے وقت مسلمان مل کے نہیں رہے گا. ایک اسکالر سے لے کے ذاکر نائک جیسے یا احمد دیدہ جیسے یہ نہیں بتا سکتے کہ بائبل عیسیٰ علیہ السلام نے دیے. بائبل انسانوں نے الگ الگ دیے بکس. وہ الگ الگ بکس والوں کا نے تھوڑی تھوڑی نالج تھی باب و اجداد کی جو دی ہوئی ہے. جس طرح سے ہم دوسرے مذہب کی نالج جو ہے ہمارے اپنے بزرگوں سے تھوڑا تھوڑا لیے. لیکن الحمدللہ ہم مسلمان آج بھی رام مندر اس واسطے نہیں بننے دیتے کہ کفرستان میں جو بت پرستی ہے اس کے خلاف ہم ٹھہر رہے ہیں انڈیا میں. اور یورپ میں جو کرسچنوں کو مار رہا، کرسچن کو سمجھنا چاہیے کہ عیسیٰ علیہ السلام سیور ہے بولا، بچا کیوں نہیں رہے. پھر عیسیٰ علیہ السلام کو مسلمان بھی مانتا، پھر مسلمان کیوں کرسچن کو مار رہا. اس واسطے 99 صفات اللہ کے سمجھنے ہیں، اور 4 خل میں پورا خلاصہ ہے اسلام کی جو ہے سچے ہونے کا پورا نچوڑ ہے. اور اس کا پورا آپ کو جو ہے ایک معنوں میں اس کا جو رزلٹ نکلتا ہے میتھمیٹکس میں ویسا باٹم رزلٹ ہے 4 خل کے اندر. اور اللہ نے 3000 مساجد ہے آج امریکہ میں صرف 40 سالوں میں. اب ہم یہاں کیا بول رہے ہیں؟ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. یہوہ، یہوہ الوہیم، یا پھر جیسس، ہولی اسپرٹ، فادر اینڈ سن آف گاڈ، انکارنیشن گاڈ، یہ جتنے بھی بول رہے ہیں اس کو اللہ ورڈ کیوں دے رہا پھر اللہ؟ جبکہ الوہیم، یہوہ، یہوہ یہ اللہ کے نام ہیں تو پھر وہ معنی کیوں نہیں ہے؟ پھر یہ اللہ نام کیوں دینا چاہ رہا؟ اشد اذان میں سوچنا ہے یہودی، نصرانی
اندھیرے میں ہے. صرف روشن اور روشنی والا مذہب اسلام ہے. ہزاروں مر جانے دنیا میں، لیکن اللہ کے دین پہ نہیں مرے گا تو اس کا آخرت میں نقصان ہوگا. سیم اس طرح ہندو کا نقصان، انڈیا میں ہزاروں مسجد ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں بولے، ہندو کو نہیں سمجھ میں آئے گا. وہ مندر بناتے رہا بابری مسجد کے شہید کرنے کے بعد، تو بھی اس کو نہیں سمجھ میں آئے گا. وہ مندر بنا لے گا، گھنٹہ بھی مارے گا، لیکن گھنٹہ ہی رہ جائے گا اس کے ہاتھ میں، جنت نہیں ملے گی. کیونکہ جنت کا صرف وعدہ قرآن کے اندر ہے، اور جنت کے اندر اتنی نعمت رکھا اللہ تعالیٰ. سورہ محمد دیکھنا پڑے گا آپ کو. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر.